ڈسٹرکٹ جنرل سیکرٹری پاکستان تحریک انصاف تک اسکر اقبال شینا صاحب جو کہ اظہار خیال کر رہے تھے. اس کے بعد میں جس شخصیت کو دعوت خطاب دینے جا رہا ہوں ان کے لیے اس سے میرے خیال میں یہی ان کا تعارف اس سے بڑھ کے اور نہیں ہو سکتا کہ وہ ہمارے کپتان عمران خان کے چچا زاد بھائی ہیں. وہ سرپرست اعلیٰ ہیں پاکستان تحریک انصاف پتھر کے. جہاں پر بھی ڈسٹرکٹ پتھر میں پاکستان تحریک انصاف کو ضرورت پڑی وہ ہمیشہ شانہ بشانہ سینہ تان کر کھڑے رہے. تو میری مراد نو ڈاؤٹ آپ سب جانتے ہیں. آپ لوگوں کی بھرپور تالیوں میں محترم رفیق احمد خان نیازی صاحب. آپ لوگوں کی بھرپور تالیوں میں. تمام حاضرین میں آپ کا شکر گزار ہوں. آپ لوگوں نے بڑے شارٹ نوٹس پہ اس پروگرام میں شرکت کی لیکن آج دا میلہ جو ہے کوٹلے جام والے دن ہے. رانا سردار رانا عارف راؤ رمضان تو کن میچ پوایا میں اور بڑا سونا میچ لڑیا. سارے ساتھی گڈولا دے ساتھی بھٹ آباد دے اور تحصیل دریا خان چڑے نتر خان ہونا سارے آئے بیٹھے. اصا سارا شکر گزار ہاں. اسٹیج پہ موزین منصور خان عمار خان انہیں سارا شکر گزار ہاں. لیکن جیری محبت اس دفعہ کوٹلے دیتی ہے تو پی ٹی آئی کے بہت سارے سنگیے سارا ہاں کھا وے کہ میرے 200 ووٹ ہے میں 600 بندے کی دیا نا آج سارے ننگے تھی گئے. میں رانا سہیل دو کا نام چاہتا ہوں. میں قمر خان کا نام چاہتا ہوں. میں عبد الحمید خان کا نام چاہتا ہوں. لکے لکے آئے روزانہ سانو آتے ہیں سارے 200 ووٹ ہے سارے 300 ہے. وہ ایک فیاض خان کی غیب تھی کہ جی 200 بندے جلیدے نہ ہوتے. کوٹلے تو شیخ برازی کی شکر گزار ہاں. حافظ بلال کے بھی شکر گزار ہاں. پی ٹی آئی کے اندر کچھ لوگ اختلاف پہ کرے ہیں. عزیز احمد مستی خیل لوں عمران خان نے پریزیڈنٹ بنایا. اگر اس عمران خان دے نال ہاں تو اختیار عمران خان نے دیتے نے صحیح کچھ تجویزاں دیتی ہیں. عزیز احمد نے انہوں نے عمل نہیں کیتا سے ناراض تھی وجہ وہ سارا پریزیڈنٹ ہے. اصل اس نال اس دے نال چلنے جن آکسی اس دے نال چلا اصل اپنے جنرل سیکٹری دے نال چلا. بعض لوگ عہدے گھن کے بھی تنقید پہ کرے انہوں نے حق حاصل نہیں ہے. اگر تو اعتراض ہے عزیز احمد خان دینا تے تو وہ تو عمران خان دے اعتراض ہے. برائے مہربانی وہ پی ٹی آئی چھوڑ دے. اگر تو کوئی مجبوری ہے تو چھوڑ دے وہ پی ٹی آئی. لیکن اگر پی ٹی آئی چراس ہو تو پھر ڈسپلن چراؤ. جہاں سارا پریزیڈنٹ جہاں سارے جنرل سیکٹری نے کر لیتے سانو منظور ہے. اور سنولا خان مستی خیال بھی اختیار لیتا گیا اور مستی خیال بھی اختیار نہیں لیتا گیا. مستی خیال کی وفاداری ہے آزاد جتائی اور تمہارے سامنے میڈیا ہر شاید کیا مستی خیال کنائی عمران خان نے تنگ کیتے کنائی کمزوری دکھائی کنائی کی انگلی اٹھائی کہ مستی خیال کمزور ہے. مردوں کی طرح کھڑا رہا اور انشاءاللہ جڑے عمران کی حکومت آ سی میری خواہش بھی ہے میرے یقین بھی ہے کہ مستی خیال ایک باعزت عہدے تے عمران دے نال ہو سی بہت قریب لوگ جو سی. اور مستی خیال اس وفاداری دی انشاءاللہ اس نو جزا مل سی. اس ان تمام لوگوں نے اپیل کرنی ہے جنیا چون چنا کے لائی ودن وہ آونے تحریک دے اندر. اگر نہیں آونے چاہندے تو عمران خان دے ڈسپلن تو جڑے باہر ہو سی او تحریک نو خدا حافظ آکھے نہیں تو تحریک انصاف انہوں نے خدا حافظ آکھے سی. پی پی نوے دے اندر اسے شکر گزار ہوں ملا غزن پر چھینہ صاحب دا اسا میرا نیتا چاہنی صاحب دے شکر گزار ہوں اسا مستی خیل سناولا خان اور سارے بھائیاں دے شکر گزار ہوں اسا اسکر چھینہ صاحب دے بھی شکر گزار ہوں اسا تمام دوستوں نے امیر احمد خان امیر محمد خان دے شکر گزار ہوں انہوں نے بھرپور کمپین جس سے کہتا سبتین خان دے شکر گزار ہے علی امین گنڈا پور دے شکر گزار ہے اسے شاہب کھوکھر دے اسی ٹیم دے شکر گزار ہے
لیکن ایک ٹائیگر فورس وہ دیئے صرف 13 بندے گئے ہیں 13,000 لوگ ہیں یہ ریجسٹرڈ ہوئے ہیں وہ کنے لگے گئے ہیں 13 بچوں کو لیکن سٹیج تے چڑھایا نے ایسا میں نے آکا نے کیا مزا آگے میں آکا نے یہ بچارے آگے ہیں ٹائیگر فورس نہ آگے دے انہوں ریزرڈ دے ودے رہا ہوں سٹیج تے عمران دے جلسے میں کہیں اتنے دے ضرورت نہیں اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ساس پروگرام دے آس پاس ٹائیگر فورس نانا لوگوں نے بدیان دکی دیا ہے عورتوں نے پیسے کھا لیا اور صاحب پرچے کروایا اور انہیں پرچے دے اندر انتظامیہ یہ رعایت کی تھی کہ ٹائیگر فورس نہ نہیں دیتا فراد دینا دیتے ہیں اصل چونکہ لا تعلق رہے ہیں لیکن پی ٹی آئی دے ورکروں لا تعلق نہ رہا سن اگر پی ٹی آئی دے کسی قسم کے معاملات اس قسم کے آئے اصل سے اکھ رکھ سا اور غلط بندان دی گردن مڑ سا میرے حرام کھا چکے نا وہ ہوں زیادہ چیخے والے خبر آنی ہے پہن کے کھاوڑ پی ٹی آئی چاہنا چاہتے ہیں اسان اللہ تعالیٰ ایک کامیابی نمانی دی شکست سے دیتی ہے نو شکست دے کے ملی ہے ایک کامیابی اسان یہ ملی ہے کہ کھاوڑ آنے والی تھان تے آ گئے نہیں تو انہوں نے 45,000 ووٹ جڑا بلے دی وجہ نال مل آئی انہوں نے تنگ کی تیرا گیا اور سازش ہو گئی عمران خان نے رابطہ کر کے انہیں آگے خان صاحب تو کوٹ لے آ چاہ پی اسے شامل تھی نہیں ہے اسے ہم جرے پتہ لگا اسے عمران خان نے رابطہ کی تا انہوں نے کہا کہ وہ تمہارے ساتھ شامل ہوتے ہیں ایسا کہ خان صاحب تینوں نہیں پتا انہیں دے ووٹ اسے ہم نہیں پوندے اور وہ اپنی عزت بچے لے پہنے آج پھنس گئے نے انہوں آنے علی تھا دیا ہوں دے اور عمران خان روٹ چینج کی تا میاں والی ذریعے جلسے چاہے چاہیاں کینسل ہوئیاں ان اللہ نے الیکشن لڑنا پیا 9100 ووٹ نکلے وہ 9100 ووٹ اور ساری عمر ایک ٹھپا لگ گیا 45 گئے اور 45,000 ووٹ بھی الیکشن جیت نہ سکتے لیکن 15,000-23,000 ووٹ اور گن سکتے ہیں اگر انہیں کوئی انتظام کی تو ہو گیا نہ انہیں سواری دیتی ہے انہیں ایجنٹ دیتا ہے انہیں پھیرا لائے انہیں جلسہ کیتا ہے اب مہارا لوگ 45,000 ووٹ انہیں پا گیا ہیں اج انہوں نے پتہ لگا انہیں دیس رہ دیئے دے 9100 دوئے کھاوڑ اوبے دے لمحے مل کے 9100 تک لوگ ہیں اور ایک روجن بل لے دے بہتے ہیں 46 لگ دے بل 32 لگ دے بل بل تو بھر دے آدھے ہاں اگر کھاوڑ آمنے چاہ دیں تو معافی مانگ کے آسون کے لئے عمران اگر ہی کٹھیا کہ اس رشتہ داری کی تھی اور رشتہ داری دینا 45,000 ووٹ ہے پترے رہی اور نال جنگ دے اور میں اطلاع مل دی پہ یہ کہ شیدہ ٹلی پیٹھیا ہی چاہنا چاہتا ہے بڑا خواہش مند ہے شیدہ جنہ تک میں جینا تو پیٹھیا ہی چنی آ سکتا تو زور لا جا تو شاہ محمود قریشی دی کچھ جوڑوان تو فلائے دی کچھ جوڑوان شیدہ تن میں پیٹھیا ہی چنی آؤں لیندا تو پیٹھیا ہی دروازے دی نہیں با سکتا تن پیٹھیا ہی دی چوکی داری میرے دشا جنہیں تینوں حکومتی وسائل دے باوجود دے 15,000 پرچیا پا کے بھی ذلیل ہویا انشاءاللہ تعالیٰ اگلا الیکشن اس تو بھی زیادہ تو ذلیل تھی سو وہ تورا جیرا ہاؤ بڑا ہویا ہی کہ نبانی نے آت سکتے صحیح تو بالکل نہیں آت سکتا جنہیں تو صحیح کو جاؤ کہ دا پولنگا دو بعد بنگیال ہاؤس کے شیدے ٹلیا کہہ کہ میں اس پہ غیرہ دو آدھا پی ٹی آئی نے چھوڑ اور اس کو گڑی کا ڈھوک نکلا جنہیں تو دا پول کا درزان تک تک یاو میرا نمونے خان دل لکشہ نہیں ایسا رات دو بجے کو دل سے سامنے بیٹھے رہے ہیں ایسا ہر دیا سے جت دیا سے آخر 500 تو جت گیا سے نمانیوں تو انہوں ہر جہاں دے سا متھا دے سکتے ہیں اور نسان اور نتے سے بتا اور میں یہ جاندا کہ پی ٹی آئی دے ورکر بڑی محبت کرنا لیں پی ٹی آئی دے ووٹر نے بڑا ووٹ دیتے سا لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ الیکشن دا سمال خالی ورکرہ نال نہیں ہوتا الیکشن دے پیچھے ایک طاقت ہوندی ہے نوائی نال بستی ہے ماشاء اللہ تو گھن کے گرولے تک ایسا اگر لڑے ہیں الیکشن مقابلہ کیتا سے تو ساری سنگ ساتھ آئی سارے اگر 80-90 ڈالا نکل دائی وہ ساری سنگ نہیں آنے وہ پی ٹی آئی دے ورکر نہیں پی ٹی آئی دے ورکر سن ووٹ دے لگی ہے سانو سنگت نے مضبوط کیتا ہے اور جانا سنگت نہ ہوئے اور ٹکٹوں دمیرے نہ رکھا پی ٹی آئی کملی نہیں ہے ایک ہمبیا اکلونی نہ دیا انسان ٹکٹ دیو عامر شاہنی تو مقابلے چاہ دیا انسان ٹکٹ دیو وہ عامر شاہنی تو ورک رٹھا نے عامر شاہنی تھی بیل جو رٹھے نے وہ شخص سے دین آت ورک کے اسی فال ہوں گے کیا تو سامس سکھال دے مقابلے ٹکٹ گنسو وڈیرہ انہیں نہیں وڈیرہ بنوے دا
خدمت کرن در جڑے خدمت نہ کرے سی وڈے رہ ناراضی او سید اکبر ارزلیل تھی بیسی انشاءاللہ نوانیاں دی اکھے چکھ پا کے پہلے بھی الیکشن لڑے ہیں آئندے بھی لڑسا اور پہلے بھی ذلیل تھے انہاں دا سومناتھ دا مندر اساں ڈھا دتا ہے ہندوؤں دے سومناتھ دا مندر ہے جڑا انہاں دی طاقت اور انہاں دے سکام دی بنیاد ہوندا ہے محمود غازی بھی جڑا مندر ڈھایا پورا ہندوستان ڈھا دیا ہے سید اکبر دا مندر ہے انبیٹیبل عرفان خان آدم نے وزیر اعلی پر اسار کے آگئے تم نے غلیظ اور خنزیر کو مارا ہے اسمبلی دے پوائنٹ آف اسمبلی دے ممبر رہے اور جتنے اسمبلی دے امپلائیز ہیں سرکاری امپلائیز ایک ایک آگے متھا چمہ اندر یوز آگے تو بڑا کمال کی تیر بڑا گندہ بندہ مارے انتہائی بد زبان بد تمیز اور غلیظ آدمی آئی انہیں دی دھوما اسمبلی تک ہیں اور میرے بھائیو اگر نوانی دے ٹاپک چھڑ گیا تو رات ہی ویسی ٹائم تھوڑے مسی خیر صاحب عزیز احمد خان صاحب آ کے آخری خطاب کرنے میں سب دا شکر گزار ہوں تمام دوستوں دا شکر گزار ہوں اور اس قیادت دا شکر گزار ہوں کہ جڑے جنڈا والے تے من کیری جو تکلیف کر کے آئے ہیں تمام دوستوں دا جڑے دریا خان جتنا فاصلہ طے کر کے آئے ہیں بہت شکریہ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے چینل ڈیلی جی ٹی نیوز پاکستان کے سبسکرائبر بیل کے بٹن کو دبائیں جی ٹین نو جناب سبسکرائب کرو لائک کرو شیئر کرو جناب تھینک یو